نظر بد کی حقیقت اور اس کا علاج. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے دین نے جو ہمیں تعلیم دی ہے اس کی روشنی میں نظر لگ جاتی ہے. نظر کا لگنا برحق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العین حق, نظر لگنا حق ہے, برحق ہے, یعنی ایک ایسی حقیقت ہے جو ثابت شدہ ہے, یعنی نظر کے اثرات ہوتے ہیں اور اس میں کوئی شک کی بات نہیں یا اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اور اس کی حقیقت یہ ہے کہ انسانی نظر کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی طاقت رکھ دی ہے کہ جو دوسرے پر جا کر اثر انداز ہوتی ہے اور اس سے بعض اوقات بیماری بھی لگ جاتی ہے. نظر بد کے بارے میں قرآن مجید سے جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ یوسف علیہ السلام کے والد یعقوب علیہ السلام جو تھے, جب وہ اپنے سارے بیٹوں کو یوسف علیہ السلام کے پاس بھیج رہے تھے تو انہوں نے خاص طور پر انہیں ہدایت کی کہ سب ایک دروازے سے داخل نہ ہونا. سورۃ یوسف کی آیت نمبر 67 میں آتا ہے وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ وما اغنی عنکم من اللہ من شیء ان الحکم الا للہ علیہ توکلت وعلیہ فلیتوکل المتوکلون. یعقوب علیہ السلام نے کہا اے میرے بیٹو ایک دروازے سے داخل نہ ہونا اور الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا, اور میں تم سے اللہ کی طرف سے آنے والی کوئی چیز ہٹا نہیں سکتا, یعنی اگر تمہیں نظر لگ گئی تو میں تمہیں کچھ کام نہیں آ سکتا. حکم اللہ کے سوا کسی کا نہیں, اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی پر لازم ہے کہ بھروسہ کرنے والے بھروسہ کریں. تو چونکہ ان کے یہ 11 بیٹے تھے کہ جو سفر پر روانہ ہو رہے تھے اور سبھی جوان تھے, تو آپ خود سوچیں کہ کسی گھر سے 11 جوان بیٹے نکلیں تو لازمن سب کی نگاہوں میں آئیں گے, کسی شہر میں داخل ہوں, شکلیں بھی ملتی جلتی ہوں اور صحت مند بھی ہوں, تو یہ دوسروں کے لیے ایک حیرت کی بات ہوتی ہے, تو جس سے انسان متاثر ہو سکتا ہے. نظر جو ہے اللہ کی تقدیر اور قضاء و قدر کے ساتھ کبھی کبھی قتل بھی کر دیتی ہے, کبھی بیمار کر دیتی ہے, کبھی دہشت زدہ کر دیتی ہے, کبھی کمزور کر دیتی ہے, کبھی کوئی چیز جلا دیتی ہے. تو ایسا کیسے ہوتا ہے؟ اصل میں انسان جب کسی کے اندر کوئی خوبی دیکھتا ہے تو اس کے اپنے اندر ایک جلن اور ایک کڑن اور ایک حسد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. تو یہ جو اندر کی جلن کڑن ہوتی ہے وہ نگاہوں سے دوسری طرف ٹرانسفر ہوتی ہے. جیسے کسی کے ساتھ محبت ہو تو وہ محبت بھی نگاہوں سے پتہ چلتی ہے, نفرت ہو تو وہ نفرت بھی. اسی طرح بچوں کو ڈراتے دھمکاتے ہیں تو بعض اوقات منہ سے کچھ نہیں بولتے, صرف آنکھیں دکھاتے ہیں تو اس سے وہ بچے سمجھ جاتے ہیں, حالانکہ کیا آنکھ ہی ہے, کچھ کر تو نہیں رہی ہوتی, لیکن آنکھ کے اندر سے نکلنے والے جو اثرات ہوتے ہیں وہ دوسرے کے اوپر جا کر اثر کرتے ہیں. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قضاء و قدر کے بعد نظر بد ہی میری امت کے اکثر لوگوں کی موت کا سبب بنتی ہے. یعنی نظر لگتی ہے, بیمار ہوتے ہیں, مر جاتے ہیں. جانوروں کی موت کا باعث بھی بنتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر بد آدمی کو قبر میں اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی, یعنی اونٹ تڑپنے لگتا ہے اور اس کو پھر ذبح کر دیا جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات اگر کسی ماں کو نظر لگی ہوئی ہو جب بچے کے ساتھ پریگننٹ ہو تو وہ نظر اس کے بچے تک بھی منتقل ہو سکتی ہے, کیونکہ نظر کا تعلق جو ہے یعنی نظر کے جو اثرات ہیں وہ جسم کے اندر تک سرایت کر جاتے ہیں. ابن القیم کہتے ہیں کہ حسد نظر بد لگانے کا اصل ہے, یعنی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ حسد ہے. کبھی انسان اپنے آپ کو نظر لگا دیتا ہے, کبھی بغیر ارادے یا طبعی فطرت کی وجہ سے اس کی نظر لگ جاتی, یعنی پہلی چیز تو حسد ہے لیکن کبھی کبھی حسد کے بغیر بھی لگتی ہے, کبھی اپنے آپ کو بھی لگتی ہے اور کبھی کسی اور کو بھی لگ جاتی ہے. تو چیز کو دیکھنے
اور نہ دیکھنے کا فرق ہوتا ہے کہ آپ کس نظر سے کسی چیز کو دیکھ رہے ہیں. کبھی انسان محبت کی نظر سے دیکھتا ہے, کبھی انسان حسد کی نظر سے دیکھتا ہے. نظر بد کی دو بڑی قسمیں بتائی جاتی ہیں, ایک ہے انسانی نظر کا لگنا اور ایک ہے جنوں کی نظر کا لگنا. یعنی بعض اوقات انسان کوئی بھی نہیں ہوتا لیکن پھر بھی انسان جو ہے یعنی بیمار محسوس کرتا ہے, کمزور محسوس کرتا ہے, تو اس کی وجہ جنات بتائے جاتے ہیں. اور پھر وہ نظر جو ہوتی ہے وہ انسان کو بیمار کر دیتی ہے جس کے پھر کچھ سمپٹمز ہوتے ہیں. ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے گھر میں ایک لڑکی دیکھی جس کے چہرے پر کالے دھبے پڑ چکے تھے, تو آپ نے فرمایا کہ اس پر دم کرو کیونکہ اسے نظر بد لگ گئی ہے. یعنی اس سے انسان کے خون کے اندر ایسے کیمیکل چینجز واقع ہوتے ہیں کہ اسکن ڈیزیزز بھی ہو سکتی ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں صفعت ان کا لفظ فرمایا جس کا مطلب ہوتا ہے جن کی نظر. یعنی اس بچی کو کسی انسان کی نظر نہیں لگی تھی بلکہ جن کی نظر لگی تھی. اور جنوں کی نظر جو ہوتی ہے وہ انسانوں کی نظر سے زیادہ سخت ہوتی ہے. ابن باز کہتے ہیں کہ نظر کا لگنا برحق ہے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور یہ انسانوں سے بھی لگتی ہے اور جنات سے بھی لگتی ہے. ابو سعید کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنوں اور انسانوں کی نظر بد سے پناہ مانگا کرتے تھے یہاں تک کہ معوذتیں نازل ہوئی, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس. جب یہ نازل ہوئی تو آپ نے یہ پڑھنی شروع کر دی اور باقی چیزیں چھوڑ دی. تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ انسان ہر نماز کے بعد معوذتین پڑھے کیونکہ یہ ایک طرح کا دم ہوتا ہے, یعنی معوذتین کا پڑھنا. تاثیر کے اعتبار سے نظر کی کچھ اقسام ہیں. ایک ہے العین المعجبہ, خوشی یا تعجب والی نظر, حیران ہو کے کسی چیز کو دیکھنا, خوش ہو کے کسی چیز کو دیکھنا. تو یہ بھی دوسرے کو بعض اوقات لگ جاتی ہے اگر انسان ساتھ برکت کی دعا نہ دے. اسی لیے جب آپ کسی دلہن کو دیکھیں تو ماشاء اللہ, بارک اللہ فی, اللہ برکتیں دے, دعائیں کریں, عید مبارک. کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جب دیکھتے ہیں کہ اچھے کپڑوں میں ہے انسان, اچھا حال حلیا ہے, تو دوسرے کو فوراً مبارک دی جاتی ہے تاکہ وہ انسان کی شر سے محفوظ رہے. پھر اسی طرح اس نظر کے بارے میں آتا ہے کہ قرآن مجید میں سورۃ الکہف میں اس کا ذکر آتا ہے, ولولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ لا قوۃ الا باللہ ان ترنی انا اقل منک مالا وولدا. اور جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو تو نے کیوں نہ کہا کہ جو اللہ نے چاہا, ما شاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اگر تو مجھے دیکھتا ہے کہ میں مال اور اولاد میں تجھ سے کم ہوں. تو یہ آگے قصہ چلتا ہے. تو اس شخص کے باغ کو بھی نظر لگی تھی جس کی وجہ سے باغ سارا جل گیا تھا. پھر اسی طرح محبت کرنے والے کی نظر لگنا, کیونکہ جو شخص کسی سے محبت کرتا ہے وہ اس کو بہت گہری نظر سے دیکھتا ہے. ابن حجر رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں, نظر کبھی خوشی اور تعجب کی صورت میں بھی لگ جاتی ہے اگرچہ وہ حسد کے بغیر ہی ہو, اور اگرچہ وہ کسی محبت کرنے والے کی طرف سے ہو, اور اگرچہ وہ نیک آدمی کی طرف سے ہی ہو, یعنی نیک آدمی کی بھی لگ جاتی ہے. اور اگر کسی آدمی کو کوئی چیز اچھی لگے تو اس کو فوراً اس چیز کے لیے برکت کی دعا کرنی چاہیے جو اس کو اچھی لگی ہے, تو یہ اس کی طرف سے دم ہی ہو جائے گا. یعنی وہ دم, بارک اللہ فی کو کہنا جو ہے, اللہ کا نام لینا, ماشاء اللہ کہنا, یہ ایک طرح سے آپ دوسرے پہ دم کر رہے ہوتے ہیں, اور اس طرح دوسرا شخص شر سے محفوظ رہتا ہے. پھر ہے حسد کرنے والی نظر. قرآن مجید میں حسد کے بارے میں بھی آتا ہے, اور یہ نظر خبیث نفس سے نکلتی ہے, اور یہ شخص دوسرے کی نعمت کو ختم کرنا چاہتا ہے. وہ ایسی نگاہ سے, جیسے کہتے ہیں نا, کھا جانے والی نگاہ سے دیکھتا ہے چیزوں کو, کہ جس سے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس شخص کو جو نعمت ملی ہے یہ اس سے دور چلی جائے. پھر اسی طرح بیمار کر دینے والی نظر, یہ وہ نظر ہے جو بیماری کی تاثیر کے ساتھ اثر انداز ہوتی ہے, اور اس کے نتیجے میں مختلف طرح کی بیماریاں لگ جاتی ہیں.
ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک نظر بد آدمی کو اللہ کے حکم سے دیوانہ کر دیتی ہے، یعنی اگر اللہ کا اذن ہو جائے، جیسے اور جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں تو وہ بعض جو ہے وہ ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے میں ٹرانسفر ہوتی رہتی ہیں اللہ کے اذن سے، تو اسی طرح یہ نظر بھی اور اس قسم کی بھی تکلیف دہ چیزیں جو ہیں وہ دوسرے تک پہنچتی ہیں۔